دی बुक ऑफ मिर्दाद की 19वीं किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। 19वीं किस्त में मिकास्तर पूछता है, मुर्शिद हम मरकर कहाँ जाते हैं? मिर्दाद जवाबन कहता है, मिकास्तर अब तू कहाँ है? मिकास्तर पहाड़ी मस्कन में। मिर्दाद तेरा क्या ख्याल है कि ये पहाड़ी मस्कन तेरे लिए काफी बड़ा है? क्या तू समझता है कि ये जमीन ही इंसान का वाहिद मस्कन है? तुम्हारा जिस्म चाहे जमा और मकान के घेरे में है, जमा और मकान की हर शय से बनाया गया है। तुम्हारा जिस्म सूरज का वो जुज्व है जो सूरज में जिंदा है, और जो कुछ जमीन में से लिया गया है वो जमीन में जिंदा है। और यही बात दीगर सियारों और उनके दरमियान बेराह खलाओं की है। सिर्फ जाहिल ही ऐसा सोचना पसंद करेंगे कि इंसान का कयाम एक ही जमीन पर है, और जो करोड़ अजराम यानी अजराम फल्की लतीफ अजसाम मकाम में तैरते रहते हैं, वो इंसान के कयामगाह के लिए बायस जीनत और उसकी आंखों की तफरीह का सबब है। ज़ोहरा कहकशां शरिया इंसान के लिए इस जमीन से किसी कदर कमतर मस्कन नहीं है। वो जितनी बार उसकी आंख में रोशनी फेंकते हैं उसको अपनी तरफ उठा लेते हैं। वो जितनी बार उनके नीचे से होकर गुजरता है उन्हें अपनी जानिब खींच लेता है। सभी चीजें इंसान में शामिल है और इंसान उसी तरह उनमें मदगम है। सारी कायनात एक जिस्म है। उसके छोटे छोटे जर्रे से दिल की बात करते हुए सारी कायनात से मुखातिब होते हो। और जैसे तुम जीते हुए मुसलसल मरते रहते हो, वैसे ही जब मरते हो लगातार जिंदा रहते हो। अगर इस कालिब में नहीं तो किसी और शक्ल के वजूद में, मगर खुदा में जज्ब हो जाने तक तुम किसी न किसी कालिब में जिंदा रहते हो। कहने से मुराद ये है कि जब तक तुम सारी की सारी तब्दीली तय नहीं कर लेते, जीना जारी रहता है। ये बात सुनकर मिकास्तर सवाल करता है, क्या हम एक तब्दीली से दूसरी तब्दीली की जानिब सफर करते हुए इस जमीन पर लौट आते हैं? मिर्दाद दोहराना जमा का कानून है। जमा में जो कुछ एक बार वाक़े होता है उसका बार बार वाक़े होना जरूरी है। इंसान के मुआमला में ये वक्फे तवील या मुख्तसर हो सकते हैं और हर एक इंसान की ख्वाहिश और रजा के दोहराव की शिद्दत पर मुनहसर है। जब तुम इस चक्कर में से जिसे जिंदगी कहा जाता है निकलकर उस चक्कर में जो मौत के नाम से जाना जाता है दाखिल हो जाते हो, और जमीन की अनबुझी प्यास और उसकी ख्वाहिशात की अनमिट भूख अपने साथ ले जाते हो, तो तुम्हें जमीन का मिकनातीस फिर से अपनी तरफ खींच लेगा, और जमीन तुम्हें अपना दूध पिलाएगी और जमा तुम्हारा दूध छुड़ाएगा, और यह सिलसिला हयात ता हयात और मौत ता मौत जारी रहेगा, जब तक तुम अपनी मर्जी और कुव्वत इरादी से जमीन के दूध का लगाव हमेशा हमेशा के लिए छोड़ नहीं देते। अभी मार पूछता है, क्या हमारी जमीन का जोर तुम पर भी चलता है, क्योंकि तुम भी हमारी तरह दिखाई देते हो? मिर्दाद कहता है, मैं अपनी रजा से आता हूँ और अपनी रजा से चला जाता हूँ। मैं इस कुर्रे खाक के बाशिंदों को इस जमीन के कैदो बंद से आजाद कराने के लिए आता हूँ। मिकायोन कहता है, मैं जमीन से हमेशा के लिए रिश्ता तोड़ना चाहता हूँ। मुर्शिद मैं ये किस तरह कर सकता हूँ? मिर्दाद मिकायोन की बात सुनकर उन्हें जवाब देता है कि जमीन और उसके सब बच्चों से मोहब्बत करके। जब इस जमीन से तेरे हिसाब में सिर्फ मोहब्बत ही बाकी रह जाएगी, तो जमीन तुझे अपने कर्ज से आजाद कर देगी। फिर तुझ पर जमीन का कोई कर्ज नहीं रहेगा। मिकायोन मगर मोहब्बत तो वाबस्तगी है, और वाबस्तगी एक बंधन है। मिर्दाद नहीं, मोहब्बत ही तो बंधन से छुटकारे का वाहिद जरिया है। जब तुम हर चीज से मोहब्बत करते हो तो तुम किसी चीज से बंधे हुए नहीं होते। उनका साथी समूरा पूछता है, क्या कोई मोहब्बत के जरिए अपनी मोहब्बत के खिलाफ किए गए गुनाहों को दोहराने से बच सकता है, और ऐसा करके वक्त के चक्कर को रोक सकता है? मिर्दाद ये तुम तौबा के जरिए कर सकते हो।
تمہاری زبان سے نکلی ہوئی بد دعا کو کوئی اور ٹھکانہ تلاش کرے گا۔ جب وہ واپس آ کر دیکھے گی کہ تمہاری زبان محبت آمیز دعاؤں سے آراستہ ہے، اس طرح محبت اس بد دعا کے دہراؤ کا راستہ روک دے گا۔ شہوت سے بھری ہوئی نظر کسی پرشہوت آنکھ کو ڈھونڈ لے گی۔ جب وہ لوٹ کر دیکھے گی کہ ماں کی آنکھ محبت آلودہ نظروں سے لبریز ہے، اس طرح وہ محبت اس شہوت بھری نظر کے دہراؤ کو روک دے گی۔ گناہگار دل سے پیدا ہوئی خواہش جو گناہ سے بھری ہوئی ہے، کسی اور آشیانے کی جستجو کرے گی۔ جب وہ لوٹ کر دیکھے گی کہ باپ کا دل نیک خواہشات سے بھرپور ہے، اسی طرح محبت اس گناہ آلودہ خواہش کو پھر سے پیدا ہی نہیں ہونے دے گی۔ یہی توبہ ہے۔ جب تمہاری محبت ہی صرف تمہارا بقایا رہ جائے گی تو پھر زماں تمہارے لیے محبت کے سوا اور کچھ دہرائے گا ہی نہیں۔ جب ہر جگہ اور ہر وقت صرف ایک ہی چیز دہرائی جائے تو وہ سارے زماں اور زماں کو معمور کر دینے والا مستقل عمل بن جاتی ہے اور اس طرح دونوں کو فنا کر دیتی ہے۔ یہ بات سن کر ہمبال پوچھتا ہے، مرشد ایک بات اور میرے دل کو کچوکے اور میری سمجھ کو دھندلائے جاتی ہے کہ میرا باپ کسی دوسری موت کی بجائے ایسی موت کیوں مرا؟ یہاں پہ یہ باب اختتام پذیر ہوتا ہے اور اس باب سے اگلا باب یعنی باب 21 شروع ہوتا ہے اور جس میں رضائے کل کے بارے میں میرداد سمجھاتا ہے۔ میرداد ہمبال کے سوال پر مجھے کہتا ہے کہ کتنی عجیب بات ہے کہ تم زمان و مکان کے بچوں کو یہ بھی ابھی تک معلوم نہیں ہے کہ زمان لوح مکان پر منقوش کائنات گیر یادداشت ہے۔ اگر تم حواس خمسہ کے ذریعے محدود شدہ ہونے کے باوجود اپنی زندگی اور موت کے درمیانی عرصہ کی کچھ مخصوص چیزوں کو یاد رکھ سکتے ہو تو زمان جو تمہاری پیدائش سے پہلے بھی تھا اور تمہاری موت کے بعد بھی غیر معین عرصے تک قائم رہے گا، کتنی زیادہ چیزوں کو اپنی یادداشت میں محفوظ کر سکتا ہوگا۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ زمان ہر ایک چیز کو یاد رکھتا ہے، صرف ان کو ہی نہیں جو تمہیں واضح طور پر یاد ہو، بلکہ ان کو بھی جن سے تم بالکل بے خبر ہو، کیونکہ زمان کچھ بھی نہیں بھولتا، نہ معمولی سے معمولی عمل، نہ چھوٹے سے چھوٹا سانس، نہ خفیف سے خفیف دل کی ترنگ، وہ سب کچھ جو زمان کی یادداشت میں محفوظ ہو جاتا ہے، مکان کے اندر کی چیزوں پر گہرا منقش کر دیا جاتا ہے۔ اگر تم میں پڑھنے کی طاقت اور معنیوں کو سمجھنے کا شوق ہو تو وہ زمین جس پر تم چلتے ہو، وہ ہوا جس میں تم سانس لیتے ہو اور وہ مکان جس میں تم بستے ہو، تمہارے ماضی، حال اور آنے والی زندگیوں کی تحریر میں لائی گئی چھوٹی سے چھوٹی تفصیل بڑی آسانی سے تم پر ظاہر ہو سکتی ہے۔ جیسے موت میں ویسے ہی زندگی میں، جیسے زمین کی حد سے پرے ویسے ہی زمین پر۔ تم کبھی تنہا نہیں ہوتے، بلکہ لگاتار ان چیزوں اور ہستیوں کے ساتھ ساتھ رہتے ہو جن کا تمہاری زندگی اور موت میں حصہ ہے۔ جس طرح وہ تم سے کچھ لیتی ہیں، اسی طرح تم ان سے کچھ لیتے ہو۔ جس طرح تم انہیں ڈھونڈتے ہو، اسی طرح وہ تمہیں ڈھونڈتی ہیں۔ ہر چیز میں انسان کی رضا شامل ہے اور انسان میں ہر چیز کی رضا شامل ہے۔ یہ آپسی عدل بدل بے روک جاری رہتی ہے، لیکن انسان کی بھلکڑ یادداشت پرلے درجے کی نالائق محاسب ہے، مگر زمان کی نہ بھولنے والی یادداشت ایسی نہیں ہے۔ یہ انسان کے، اس کے ساتھی انسانوں اور مخلوقات کے اور دیگر ہستیوں سے تعلقات کا بالکل درست حساب رکھتی ہے، اور اس کو ایک زندگی کی بعد دوسری زندگی میں اور ایک موت کے بعد دوسری موت میں پلک کی ہر ایک جھپک پر اپنے حساب کے بھگتان کی تعمیل کراتی ہے۔ اگر مکان اس کو اپنی طرف نہ کھینچے تو بجلی کبھی مکان پر نہ گرے۔ مکان اپنی بربادی کے لیے اتنا ہی ذمہ دار ہے جتنی کہ بجلی۔ جب تک انسان خود ہی بیل کو سینگ مارنے کی دعوت نہ دے، بیل انسان کو کبھی سینگ مارتا ہی نہیں۔ دراصل انسان اپنی ہلاکت کے لیے بیل سے زیادہ ذمہ دار ہوتا ہے۔ مقتول ہی قاتل کے خنجر کو تیز کرتا ہے اور قاتلانہ وار وہ دونوں مل کر کرتے ہیں۔ لٹنے والا لٹیروں کی حرکتوں کو رخ دیتا ہے اور ڈاکہ دونوں مل کر مارتے ہیں۔ ہاں، انسان اپنی مصیبتوں کو آپ دعوت دیتا ہے اور بعد ازاں اپنے ناگوار مہمانوں کے خلاف گلہ کرتا ہے۔ وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اس نے دعوت نامے کیسے، کب اور کہاں لکھے اور بھیجے تھے، مگر زمان
زمان کبھی فراموش نہیں کرتا اور مکان ہر دعوت نامہ عین وقت پر صحیح پتے پر پہنچا دیتا ہے اور مہمان کے میزبان کی گھر تک رہنمائی کرتا ہے۔ میں تمہیں بتاتا ہوں، کسی مہمان پر ناراضی کا اظہار نہ کرو، ایسا نہ ہو کہ مناسب وقفہ سے زیادہ دیر ٹھہر کر یا وہ بار بار آ کر اپنی خودداری پر لگی خفیف سی چوٹ کا بدلہ لینے پر آمادہ ہو جائے۔ خواہ ان کا رنگ و روپ اور رویہ کیسا بھی ہو، اپنے مہمانوں کے لیے تم مہربان اور مہمان نواز رہو، کیونکہ اصل میں وہ تمہارے قرض خواہ ہیں، بلکہ بیہودہ مہمانوں کی تو خاص طور پر ان کے حق سے زیادہ مہمان نوازی کرو، تاکہ جب وہ رخصت ہونے لگیں تو مطمئن اور تمہارے لیے شکر گزار ہو کر جائیں، اور اگر وہ دوبارہ تمہارے گھر کبھی آ بھی جائیں تو قرض خواہ کے طور پر نہیں، دوست بن کر آئیں۔ ہر مہمان سے ایسے سلوک کرو جیسا کہ وہ مہمان خصوصی ہو، تاکہ تم اس کا اعتماد حاصل کر سکو اور اس کی آمد کے پوشیدہ مقصد کو جان سکو۔ کسی مصیبت کو ایسے قبول کرو جیسا کہ وہ رحمت بن کر آئی ہو، کیونکہ ایک بار صحیح معنوں میں قبول کی گئی مصیبت فوراً رحمت میں بدل جاتی ہے، جبکہ غلط ڈھنگ سے قبول شدہ رحمت جلد ہی مصیبت بن جاتی ہے۔ اپنی اڑیل یادداشت کے باوجود، جو کہ واضح طور پر چھیدوں اور رخنوں والے مکر و فریب کا جال ہے، تم اپنی زندگی اور موت، ان کا وقت اور مقام، یہاں تک کہ اس کے طریقہ کا انتخاب بھی خود ہی کرتے ہو۔ دانا بننے کی کوشش کرنے والے لوگ اعلان کرتے ہیں کہ انسانوں کا اپنی زندگی اور موت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا۔ کاہل لوگ جو اپنی آنکھوں کی تنگ درزوں میں سے زمان و مکان کو کج نظری سے تکتے ہیں، زمان و مکان میں واقع ہوئے بہت سے حادثوں کو محض حادثہ مان کر فراموش کر دیتے ہیں۔ میرے ساتھیوں، ان کی خودسری اور دغابازی سے خبردار رہو۔ زمان اور مکان میں کوئی حادثے نہیں ہوتے، مگر سبھی اشیاء رضائے کل کے حکم سے وجود میں آتی ہیں، جو نہ کسی شے میں غلطی کرتی ہے، نہ کسی شے کو نظر انداز کرتی ہے۔ جس طرح بارش کے قطرے اپنے آپ کو چشموں میں جمع کر لیتے ہیں اور چشمے بہہ کر نالوں اور ندیوں میں مل جاتے ہیں، ندیاں اور نالے اپنے آپ کو دریاؤں کے سپرد کر دیتے ہیں، اور دریا اپنے پانیوں کو لا کر سمندر میں ڈال دیتے ہیں، اور سمندر صحرائے اعظم میں مدغم ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ہر جاندار اور بے جان شے کی رضا معاون کے طور پر اپنے آپ کو رضائے کل میں تحلیل کر دیتی ہے۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ ہر شے کی اپنی رضا ہوتی ہے، یہاں تک کہ پتھر کی بھی، جو بظاہر اتنا بہرا، گونگا اور بے جان ہے، اپنی رضا کے بغیر نہیں ہے، ورنہ وہ وجود میں ہی نہ آتا، نہ کسی شے پر اثر ڈالتا، نہ کسی شے کا اثر قبول کرتا۔ اپنی رضا اور وجود سے متعلقہ اس کا شمار مقدار میں سے اس سے الگ ہو سکتا ہے، اصل مادہ کے طور پر نہیں۔ کسی ایک دن کی کتنی زندگی کے متعلق تم پورے دعوے سے کہہ سکتے ہو کہ تم مجھ سے باخبر ہو؟ دراصل ایک خفیف سے حصے کے متعلق کہہ سکتے ہو۔ جب تم دماغوں اور یادداشتوں سے لیس ہوتے ہوئے اور ولولوں اور خیالوں کو محفوظ رکھتے ہوئے اپنا حصہ جی چکے ایک دن کے بڑے حصے سے بے خبر ہو، تو پھر اس میں حیرانی کی کون سی بات ہے کہ ایک پتھر اپنی رضا اور زندگی سے بے خبر ہے؟ اور جس طرح تم زندگی اور اس کی نقل و حرکت سے بے خبر ہوتے ہوئے بھی اتنا کچھ جی لیتے اور چل پھر لیتے ہو، ویسے ہی تم اپنی رضا سے بے خبر ہوتے ہوئے اس کا اتنا ہی استعمال کر لیتے ہو، مگر رضائے کل تمہاری بے خبری اور کائنات میں ہر جاندار کی بے خبری سے پوری طرح آگاہ ہے۔ رضائے کل اپنے دستور یعنی قانون کے مطابق زمان کے ہر لمحہ اور مکان کے ہر نقطہ پر اپنے آپ کو بار بار تقسیم کرتی ہے، اور ایسا کرتے ہوئے وہ ہر انسان اور ہر شے کو جس کے لیے اس نے شعوری یا لاشعوری طور پر اپنی خواہش ظاہر کی ہو، پھر سے جو تقسیم کرتی ہے، نہ اس سے زیادہ نہ اس سے کم۔ مگر اس امر سے غافل انسان جو کچھ رضائے کل کی تمام نعمتوں سے بھرپور تھیلی میں سے اس کے حصے میں آتا ہے، اس کو دیکھ کر اکثر مایوس ہو جاتے ہیں۔ وہ شکستہ دلی سے شکوے اور شکایات کرتے ہیں اور اپنی مایوسی کے لیے بے وفا مقدر کو الزام دیتے ہیں۔ درویشو، مقدر بے وفا نہیں ہے، کیونکہ مقدر تو رضائے کل کا دوسرا نام ہے۔ انسان کی اپنی رضا ہی اب تک نہایت تغیر پذیر، نہایت بے قاعدہ اور اپنی طرح کی نہایت بے یقین ہے۔ آج یہ مشرق کی سمت تیز گام ہے تو کل کو مغرب کی سمت،
जहाँ एक हिस्से को अच्छाई मान कर उसे सरफराज करती है तो दूसरा उसी शय को बुरा कहकर उसकी मजम्मत कर देती है। अभी ये किसी शख्स को दोस्त के तौर पर कबूल करती है तो बाद अज़ां उसी से दुश्मन के तौर पर टकरा जाती है। मेरे साथियों, तुम्हें मुतलव्विन मिजाज नहीं होना चाहिए। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि सभी इंसानों और चीज़ों से तुम्हारे रिश्तों का फैसला इस बात पर होता है कि तुम उनसे क्या चाहते हो और वो तुमसे क्या चाहते हैं। और तुम इंसानों और चीज़ों से क्या चाहते हो, इससे अब इस बात का फैसला होता है कि वो तुमसे क्या चाहेंगे। इसलिए मैंने तुम्हें पहले भी मुतला किया था और अब भी आगाह करता हूँ कि तुम इस अमर से मोहतात रहो कि तुम कैसे सांस लेते हो, किस तरह बोलते हो, क्या चाहते हो, क्या सोचते हो, क्या करते हो। क्योंकि तुम्हारी रजा हर सांस, हर लफ्ज, हर ख्वाहिश, हर ख्याल और फेल में पोशीदा है। और जो कुछ तुमसे पोशीदा हो वो रज़ाए कुल पर हमेशा जाहिर होता है। ना ही किसी चीज से ऐसी नेकी की ख्वाहिश करो जो उसके लिए बदी बन जाए। कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने लिए बदी के ख्वाहिशमंद ना हो जाओ। लेकिन सब इंसानों और सब चीजों से उनकी मोहब्बत की ख्वाहिश करो, क्योंकि इससे तुम्हारे हिजाबात दूर होंगे और तुम्हारे दिल में इरफान आश्कार होगा। इस तरह अपनी रजा को रज़ाए कुल के हैरत अंगेज इसरार की तालीम दो। जब तुम सबकी तरफ से आगाह नहीं होते, तुम अपने अंदर उनकी रजा और उनके अंदर अपनी रजा से बाखबर नहीं हो सकते। जब तक तुम सब चीजों में अपनी रजा और अपने अंदर उनकी रजा से वाकिफ और आगाह नहीं हो जाते, तुम रज़ाए कुल के राजों से वाकिफ नहीं हो सकते। और जब तक तुम्हें रज़ाए कुल के राजों का इल्म ना हो, उन इसरार का इल्म ना हो, तुम अपनी रजा को रज़ाए कुल के खिलाफ कमर बस्ता न करो, क्योंकि इस हालत में तुम्हारी शिकस्त यकीनी है। तुम हर मुकाबला में जख्मी होकर कड़वाहट से भरे हुए लौटोगे और तुम्हारे बदले के लिए तुम खुद बेताब हो जाओगे, जिसके नतीजे के तौर पर तुम्हारे पुराने जख्मों में नए जख्म शामिल हो जाएंगे और तुम्हारी कड़वाहट का प्याला छलक उठेगा। मैं तुम्हें बताता हूँ कि अगर तुम शिकस्त को फतह में बदलना चाहते हो तो रज़ाए कुल को कबूल कर लो। उन सब चीजों को बिला शिकवा, बिला शिकायत कबूल करो जो उसकी पुरस्रार थैली में से तुम्हारे लिए निकलती हैं, और उनको शुक्र और एतमाद के साथ कबूल करो कि वो रज़ाए कुल में तुम्हारा जायज और मुनासिब हिस्सा है। कबूल करो उनको, उनकी कीमत और मैनी समझने की नीयत से कबूल करो। अगर एक बार तुम्हें अपनी रजा के मख्फी तौर तरीकों की समझ आ जाएगी तो तुम रज़ाए कुल को समझने लगोगे। जिसको तुम नहीं जानते उसको कबूल करो ताकि वो तुम्हें इसके बारे जानने में मदद करे। तुम उसके खिलाफ अपनी नाराजगी, अपनी बरहमी का इजहार करोगे तो तुम्हारे लिए दिल को दुखाने वाला मुइम्मा बना रहेगा। अपनी रजा को रज़ाए कुल के ताबे कर दो, फिर जब इरफान आश्कार होगा तो रज़ाए कुल यूं तुम्हारी रजा के पीछे पीछे चलेगी जैसे कि वो तुम्हारी ताबे हो। यही तालीम मैंने नूह को दी थी, यही तालीम मैं तुम्हें देता हूँ। हम जानते हैं मिर्दाद जब ये कलिमात कहता है कि यही तालीम मैंने नूह को दी थी, तो इसका मतलब ये होता है कि वो मजीद गुफ्तगू नहीं करना चाहता। सो यहीं पर आकर ये बाब इख्तिताम पजीर होता है और इसके साथ साथ ये किस्त भी आज की इख्तिताम पजीर होती है। नेक्स्ट किस्त में ज़मुरा को उसके राज से सुरखरू करता है और मिर्दाद औरतों, मर्दों, शादी, ज़ब्त नफ्स और खुद को मगलूब करने की बात करता है। यानी ये मोहब्बत से अगली मंजिल पर बात करते हैं। अगली किस्त यकीनन इस लिहाज से नहायत दिलचस्प होगी। आज तक के लिए इतना ही काफ़ी है। अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे वीडियोस आपको मुनासिब वक्त पे बर वक्त मिलती रहे। आपका अपना शाकिर खान। अल्लाह ने के बाद।